بسم اللہ الرحمن الرحیم. علم نور ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کے ساتھ اللہ بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے تو اسے دین کی سمجھ عطا کر دیتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال مبارک کب ہوا؟ 11 ہجری کو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور کنیت کیا ہے؟ ابو قاسم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کی تعداد کتنی ہے؟ 11. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادیوں کی تعداد کتنی ہے؟ 4. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادوں کی تعداد کتنی ہے؟ 3. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.